अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज के इस प्रोग्राम में चंद और अहम सवालों को जगह देते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी तरफ से आप सब लोगों को ढेरों ईद मुबारक। आज का पहला सवाल है, क्या फाइजर, मॉडर्ना और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन से इंसानी डीएनए मुतासर हो सकता है या तब्दील हो सकता है? जी हाँ, ये सवाल मैंने अक्सर लोगों से सुना। ये दरअसल पूछना चाहते हैं कि अगर ये वैक्सीन्स यानी फाइजर, मॉडर्ना और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन अगर किसी को लगाई जाए तो क्या इस बात का खदशा है कि इंसान जीनियाती एतबार से तब्दील हो सकता है या उसमें कुछ जेनेटिक चेंजेस आ सकती हैं उसके डीएनए लेवल पे? तो क्या ऐसी कोई चेंजेस या ऐसी कोई तब्दीलियां इंसानों में मुमकिन हो सकती हैं, इनका खदशा हो सकता है? तो इस बात का जवाब मैं अपनी अगली आने वाली वीडियो में एक्सक्लूसिवली दूंगा। पूरे का पूरा टॉपिक इसी पर होगा इंशाल्लाह, और इस हवाले से आपको बहुत अहम चीज़ें सुनने और देखने को मिलेंगी। तो प्लीज़ इस वीडियो के बाद आने वाली वीडियो का इंतज़ार कीजिए, आप सबके इन सवालों के जवाबात उसमें मौजूद हैं। अगला सवाल, अगर खून में क्लॉटिंग चेक करने के लिए डी डाइमर टेस्ट न करा सकें तो कोई और सादा टेस्ट बताइए। जी हाँ, बहुत अहम सवाल है। अगर आप किसी भी वजह से डी डाइमर टेस्ट ना करा सकें या आपके आसपास लैब्स में ये फैसिलिटी अवेलेबल ना हो, अमूमन तो अब ये चीज़ें हर जगह पे अवेलेबल हैं, लेकिन अगर किसी वजह से आप ये नहीं करा सके तो आप सिंपल अपना सीबीसी करा सकते हैं, यानी कंप्लीट ब्लड काउंट। तो अगर आपको कोविड है और आप अपना सीबीसी करा लेते हैं और उसमें आपको नज़र आता है कि आपका प्लेटलेट काउंट तेज़ी से नीचे जा रहा है, तो इसका इनडायरेक्टली ये मतलब है कि आपका डी डाइमर बढ़ रहा है, क्योंकि ये एक ऐसी स्टेज है जिसमें अब आपके जिस्म में कंजम्पटिव कोगुलोपैथी हो रही है। तो सीबीसी के अंदर प्लेटलेट काउंट का बहुत नीचे चले जाना ये कोरोना की वजह से भी हो सकता है और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन के बाद भी हो सकता है, क्योंकि ये एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का साइड इफेक्ट भी है, अगरचे बहुत रेयर है, बहुत कम है, लेकिन ये उसके साथ एसोसिएटेड एक साइड इफेक्ट है। एक बार फिर बताऊंगा, सीबीसी के अंदर प्लेटलेट काउंट का नीचे जाना इनडायरेक्टली आपको ये बताएगा कि आपका डी डाइमर बढ़ रहा है, यानी आपकी बॉडी के अंदर थ्रोम्बो इन्फ्लेमेशन हो रही है, या आपका जो प्लेटलेट काउंट है उसमें बिगाड़ आ रहा है, या आपके जिस्म के अंदर क्लॉटिंग हो रही है, कुछ हिस्सों में खून जमने का अंदेशा है। मुझे पहली डोज फाइजर की लग चुकी है, लेकिन हमें दूसरी डोज के लिए 4 माह इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि हमें ऐसा बताया जा रहा है कि ऐसा करना दुरुस्त है। तो इस वैक्सीन का जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है उसके मुताबिक तो ये गैप ऑलमोस्ट 1 मंथ के लगभग होना चाहिए, लेकिन अगर ये वक्फा बढ़ता है तो मेरे ख्याल से ऐसा करना बिल्कुल ठीक है। आप इस वक्फे को अगर ज़्यादा बढ़ा लें तो मेरे लिहाज से ये ज़्यादा मुनासिब होगा। और अभी रिसेंटली मेरे ख्याल से कल ही एक स्टडी इस पे आई है और वो प्री प्रिंट की सूरत में अनकरीब पब्लिश भी हो जाएगी, जिसमें ये बताया गया है कि अगर आप फाइजर और मॉडर्ना की वैक्सीन की 2 डोजेस के अंदर का जो दरमियानी वक्फा है उसको अगर बहुत ज़्यादा बढ़ा दें, स्ट्रेच कर लें 6 महीने या इससे ऊपर, तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। जो लोग फैमिली प्लानिंग की अद्वियात यूज़ करते हैं, क्या वो वैक्सीन लगवाएं? बेहतर तो ये है कि वो ऐसी सूरत में फ़िलहाल वैक्सीन को अवॉइड करें, लेकिन फिर भी आप अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कर लें। मैंने साइनोफार्म वैक्सीन लगवाई है, गला खुश्क है और हाथ पैर सुन है, मैं एस्प्रिन ले रहा हूँ, ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये तमाम वैक्सीन, जितनी भी कोविड की वैक्सीन हैं, उनके साथ आपका गला खुश्क हो सकता है, पहले चंद दिन तक आपको ड्राई माउथ और ड्राई थ्रोट सा रह सकता है। इसका कॉमन साइड इफेक्ट है और आपको परेशान नहीं होना चाहिए। अगर आप एस्प्रिन लेना चाहते हैं तो आप वो भी लेते रहें। क्या गैर शादीशुदा लोग वैक्सीन लगवा सकते हैं? दूध पिलाने वाली माएँ भी क्या लगवा सकती हैं? जी हाँ, गैर शादीशुदा खवातीन और मर्द दोनों वैक्सीनेशन करवा सकते हैं, लेकिन जहाँ तक प्रेगनेंसी और लैक्टेशन यानी हमल के दौरान या दूध पिलाने के अयाम में वैक्सीन लगाने का मामला है, तो मैं इस चीज़ को ये बताऊंगा कि आप अवॉइड ही करें तो ज़्यादा बेहतर है। क्या एस्ट्राजेनेका से क्लॉटिंग सिर्फ खवातीन में रिपोर्ट हुई है या मर्दों में भी? तो इसके ज़्यादातर केसेस तो ख़वातीन के अंदर रिपोर्ट हुए, लेकिन ऐसे मर्द हजरात जिनकी उम्र 45 या 50 साल से कम थी, उनके अंदर भी ये साइड इफ़ेक्ट रिपोर्ट हो चुका है। हेपेटाइटिस सी और बी वाले भी वैक्सीन लगवा सकते हैं।
جی ہاں بالکل لگوا سکتے ہیں۔ کیا وہ شخص جو کسی اور بیماری کی وجہ سے اینٹی بایوٹکس لے رہا ہو وہ ویکسین لگوا سکتا ہے؟ جی ہاں بالکل لگوا سکتا ہے۔ میرا وائٹامن ڈی صرف 9 ہے، کیا اس دوران مجھے ویکسین لگوانی چاہیے؟ جی ہاں آپ کو ویکسین ضرور لگوانی چاہیے، مگر بہتر ہوگا کہ ویکسین لگوانے سے پہلے قدرے اپنا جو وائٹامن ڈی لیول ہے اس کو کچھ بہتر بنا لیں، اور ایک صحت مند انسان کے اندر وائٹامن ڈی لیول 25 تک ضرور ہونا چاہیے، یعنی 25 سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ شوگر کے مریض کو کون سا وائٹامن ڈی لینا چاہیے، نام بتا دیں۔ اچھا یہ بڑا دلچسپ سوال ہے۔ اگر میں دوائی کا نام نہ بتاؤں، برانڈ نیم نہ بتاؤں، یعنی بازار میں جس نام سے دوائی اویلیبل ہے، تو اکثر لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن اگر میں بتا دوں تو ایسے بہت سارے لوگ میرے چینل پہ وارد ہو جاتے ہیں، بظاہر جو بڑے ڈیسنٹ بنتے ہیں وہ بھی گالیاں لکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور ان کو لگتا یہ ہے کہ جس کمپنی کا برانڈ میں بتا رہا ہوں وہ شاید ان سے میں نے کوئی پیسے پکڑے ہوئے ہیں یا میں ان کے برانڈ کو پروموٹ کر رہا ہوں۔ تو آپ کو تسلی رکھنی چاہیے کہ میں ایسا کام بالکل نہیں کرتا، آپ پریشان نہ ہوں۔ اگر کسی برانڈ کے بارے میں نے کبھی بتایا بھی ہے تو اللہ پاک جانتے ہیں میں نے کبھی ان سے پیسے نہیں لیے۔ تو پلیز گالیاں لکھ کے اپنے ایمان کو کمزور نہ کریں، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، اور ویسے بھی ہم گالیاں بلاک کر دیتے ہیں، یوٹیوب میں ایک آپشن ہوتا ہے، تو آپ اگر گالیاں لکھتے بھی ہیں تو خود بخود سپیم میں چلی جاتی ہیں اور وہ کسی کو نظر نہیں آتی۔ میں نے انٹرنیشنلی بہت ساری کنٹریز میں کام کیا ہوا ہے، بہت ساری لیبز میں کام کیا ہوا ہے، میں ایک ڈرگ ڈسکوری سائنٹسٹ ہوں۔ تو میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ I'm very sorry to say ہمارے معاشرے نے اخلاقی طور پہ کوئی ترقی نہیں کی، بلکہ ہم مزید پیچھے چلے گئے۔ ہمارے اندر منفی سوچ بہت تیزی سے ابھرتی ہے اور ہم بالکل کسی کو بھی معاف نہیں کرتے، اور یہاں تک کہ اخلاق سے گری ہوئی بات کرتے ہوئے ہم اپنی شخصیت کا بھی نہیں سوچتے کہ ہم خود کتنے برے لگ رہے ہیں۔ تو منفی سوچ ہماری فطرت ثانیہ، یا جس کو ہم کہتے ہیں سیکنڈ نیچر بن چکی ہے۔ کبھی کبھی سوچتا ہوں شاید اس بیماری کے لیے بھی کوئی دوا ہوتی تو بہت بہتر ہوتا، کیونکہ یہ دوا ہمارے ملک میں بہت زیادہ چلتی۔ خیر، تو آپ کے سوال کا ایک محتاط جواب یہ ہو سکتا ہے، اتنا ضرور آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وائٹامن ڈی 2 طرح سے لیا جا سکتا ہے، ایک ٹیبلٹ فارم میں ہوتا ہے اور ایک ڈرنکیبل ایمپیول ہوتا ہے، یعنی ایک ایمپیول چھوٹی سی شیشی ہوتی ہے، اس کے اندر لیکوڈ ہوتا ہے اور وہ آپ نے دودھ میں ملا کے پینا ہوتا ہے۔ اور جو لیکوڈ فارم ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو بہت زیادہ ڈوز، بہت زیادہ یونٹس وائٹامن ڈی کے تیزی سے مل جاتے ہیں، اور آپ اپنے وائٹامن ڈی کو تھوڑے عرصے میں زیادہ امپروو کر سکتے ہیں۔ اور اس میں وائٹامن ڈی کی ایک بڑی مقدار کو کانسنٹریٹ کیا جاتا ہے، اور یہ مقدار آپ کو 3 سے 6 ماہ تک وائٹامن ڈی کی کمی نہیں ہونے دیتا، یعنی وائٹامن ڈی کی اس لیکوڈ فارم میں زیادہ پوٹنسی ہوتی ہے۔ سوری میرے دماغ میں ابھی تک وہ بات گھوم رہی ہے جو میں نے اس معاشرے کے حوالے سے کی، میں معذرت کرتا ہوں اگر کسی کو بری لگی ہو تو پلیز معاف کر دیجیے گا، لیکن وہ لوگ جن کو میری بات بری لگی ہے ان کی ناراضگی دور کرنے کے لیے وائٹامن ڈی کے حوالے سے چند مزید ٹپس دوں گا جو کہ اکثر آپ لوگ نہیں سنا کرتے۔ یاد رہے کہ جب بھی آپ وائٹامن ڈی یا کیلشیم لیں تو پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ آپ کے کڈنی پہ زیادہ بوجھ نہ پڑے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ وائٹامن ڈی کو بھرے پیٹ لیں، یعنی کھانے کے بعد لیں، اور اس کا مناسب وقت دوپہر کا کھانا ہو سکتا ہے، کیونکہ جو وائٹامن ڈی کھانے کے بعد لیا جاتا ہے اس کی ایبزارپشن بڑھ جاتی ہے، یعنی وہ زیادہ ہمارے خون میں پہنچ پاتا ہے، یا اگر یوں کہہ لوں کہ کھانے کے بعد لیا جانے والا وائٹامن ڈی ہمارے جسم میں آسانی سے جذب ہو جاتا ہے۔ ایک اور اہم بات کہ اگر آپ کا وائٹامن ڈی لیول کافی کم ہو چکا ہے اور آپ اس کو بڑھانا چاہتے ہیں اور اس کے لیے وائٹامن ڈی یوز کر رہے ہیں تو یہ کوئی ڈرامائی انداز سے آپ کا وائٹامن ڈی نہیں بڑھنے والا، اس کو کافی ٹائم لگ جاتا ہے، اور عموماً چند ماہ اس کو لگتے ہیں تاکہ آپ کے لیولز جو ہیں وہ پورے ہو جائیں یا نارمل کے قریب پہنچ جائیں۔ یہاں پہ ایک اور دلچسپ بات بھی آپ کو بتاتا جاؤں کہ وہ لوگ جو اپنے بڑھے ہوئے ویٹ کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کا ویٹ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے یا بڑھ چکا ہے اور وہ کسی صورت کنٹرول ہونے کا نام نہیں لے رہا، تو ریسرچ یہ شو کرتی ہے کہ ایسے لوگوں میں اکثر وائٹامن ڈی کی کمی بھی ہو سکتی ہے۔ تو اگر آپ اپنے وائٹامن ڈی لیول کو امپروو کریں گے تو جتنی بھی آپ کی ویٹ لاس اسٹریٹجیز ہیں، چاہے وہ ایکسرسائز کی فارم میں ہوں یا وہ آپ کے خوراک کے کنٹرول کرنے کی فارم میں ہوں،
تو ان سب میں آپ کو فائدہ نظر آئے گا. تو ان لوگوں کے لیے میرا مشورہ یہ ہے جو اپنا ویٹ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ کسی صورت قابو میں نہیں آ رہا کہ وہ اپنا وائٹامن ڈی لیول بھی چیک کرا لیں. اگرچہ بہت کمپلیکس ڈسکشن ہے اور بھی بہت سارے عوامل ہوتے ہیں، ہارمونل ڈسٹربنسز وغیرہ مردوں عورتوں دونوں میں ہو سکتی ہیں، لیکن اس میں ایک اہم فیکٹر وائٹامن ڈی بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر وائٹامن ڈی کی کمی ہو تو آپ ویٹ کو کم نہیں کر پائیں گے.